السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم، والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم، كذلك يضرب الله للناس أمثالهم. فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق، فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها، ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض، والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم. سيهديهم ويصلح بالهم ويدخلهم الجنة عرفها لهم. يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم، والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم. ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم. أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم، دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها. ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار، والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم. وكأي من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك أهلكناهم فلا ناصر لهم؟ أفمن كان على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم؟ مثل الجنة التي وعد المتقون، فيها أنهار من ماء غير آسٍ، وأنهار من لبن لم يتغير طعمه، وأنهار من خمر لذة للشاربين، وأنهار من عسل مصفى، ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم، كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم. ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا، أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم.
والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت فأولى لهم طاعة وقول معروف فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر والله يعلم إسرارهم فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم ولو نشاء لأريناكهم فلعرفتهم بسيماهم ولتعرفنهم في نحن القول والله يعلم أعمالكم ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى لن يضروا الله شيئا وسيحبط أعمالهم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون والله معكم ولن يتركم أعمالكم إنما الحياة الدنيا لعب ولهو وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم ولا يسألكم أموالكم إن يسألكموها فيحفكم تبخلوا ويخرج أضغانكم ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم
يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. سامعین محترم, اب ہم جو سورہ مبارک شروع کر رہے ہیں وہ 26ویں پارے کی 47ویں سورت ہے, سورہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. الذین کفروا وصدوا عن سبیل اللہ اضل اعمالہم. دیکھیں بڑا ہی یوں سمجھیے کہ عام قاعدے سے, ایک دم عام اسلوب سے الگ ہو کر یہاں ڈائریکٹ انداز میں بات کس سے کہی جا رہی ہے؟ بات کہی جا رہی ہے انہی لوگوں سے جو کفر کے راستے پر اڑے ہوئے تھے. کہ الذین کفروا وصدوا عن سبیل اللہ, بے شک جو لوگ کافر ہوئے اور اللہ کے راستے سے انہوں نے روکا یا خود بھی روکے رہے. یہ صدو کی جو سبیل ہے یہ دونوں طرف جائے گی, جو خود بھی روکے رہے اور دوسروں کو بھی روکا, ان کے ساتھ اللہ نے کیا معاملہ کیا؟ اضل اعمالہم, اللہ سبحانہ و تعالی نے ان کے سارے جو اعمال تھے وہ کل عدم کر دیے, بے بنیاد کر دیے. ان کی جو ساری کوششیں تھیں اللہ کے دین کو روکنے کی, ان کی جو ساری کوششیں تھیں حضور کی دعوت اور تبلیغ کو روکنے کی, وہ سب کی سب, یہ ساری جو ان کی حرکتیں تھیں وہ ایک دم مادر ہوا ہو گئیں, وہ ہوا کی طرح ہو گئیں, ان کا کوئی انجام نہیں نکل سکا. ان کے سارے ان اعمال کو اللہ نے غارت کر دیا. والذین آمنوا وعملوا الصالحات, لیکن اس کے برعکس وہ لوگ جو ایمان لائے اور انہوں نے نیک اور اچھے اعمال بھی کیے, وآمنوا بما نزل علی محمد, اور وہ ایمان لائے اس چیز پر جو کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل کیا گیا, یعنی قرآن مجید. وہو الحق من ربہم, اور وہ ان کے رب کے پاس سے اتارا گیا ہے بطور حق, یعنی سچا قرآن مجید, سچا علم, سچی فہم, سچی تعلیمات وہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کی طور پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عطا فرمایا. کفر عنہم سیئاتہم واصلح بالہم, تو اللہ تعالیٰ نے ایسے لوگوں کے جنہوں نے ان پر ایمان لائے, عمل صالح کرے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جو قرآن مجید بطور حق نازل کرا, ایسے لوگوں کے اللہ تعالیٰ نے گناہ بھی ان سے ہٹا دیے, دھو دیے ان کے نامہ اعمال میں, اگر کوئی خطائیں ہوئیں ان کو معاف کر دیا, ان کی غلطیوں کو ہٹا دیا, دور کر دیا. واصلح بالہم, اور ان کے حالوں کو بھی سنوار دیا. ان کی سیرت, ان کے کردار, ان کی شخصیت دیکھو, یہ اب صاحب ایمان ہیں, صحابہ ہیں, اب کتنے عظیم الشان ان کی سیرت اور کردار ہے. اور یہ ساری کی ساری کریڈٹ ہے کن کا؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا. یہ سارا کریڈٹ ان کا ہے, اور اللہ تعالیٰ کی خاص رحمت ہے کہ یہ حضور کی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تربیت سے نوازے گئے. آپ ذرا خود اندازہ لگائیں, جس کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت ملی ہو, سیرت اور کردار سے رہنمائی ملی ہو, ان کے کیا اعلیٰ اخلاق ہوں گے اور کیا اعلیٰ شخصیات ہوں گی. یہ بلند مرتبہ ملا جسے ملا. ذالک بان الذین کفروا اتبعوا الباطل, اور یہ اس وجہ سے ہے کہ کافر تو غلط راستے پر چلتے رہے. وان الذین آمنوا اتبعوا الحق من ربهم, اور اہل ایمان سیدھے سیدھے سچے راستے پر چلتے رہے جو ان کے رب کی طرف سے ہے. یعنی یہ اچھے طریقے سے سمجھ لیجئے کہ اللہ نے, کیونکہ اس مکے کی بھٹی سے تو گزارنا تھا ان لوگوں کو بھی, صحابیوں کو بھی, اگر ان بھٹیوں سے نہ گزارتے, آزمائشیں نہیں ہوتی, تو پتا کیسے چلتا کہ کون خالص ہے, کون مخلص ہے, کون صاحب ایمان اپنے ایمان کے دعوے میں سچا ہے, کیسے پتا چلتا؟ ان مشکلات سے گزارا اللہ تعالیٰ نے, ان امتحانات سے گزارا. اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے یہ اس وجہ سے ہوا کہ اس مشکل راستے پر جو چل کے اہل ایمان کا سبقت لے گیا اور اس اہل ایمان کی پارٹی جوائن کر لیا, وہ تو ظاہر بات ہے اپنے رب کی طرف سے ہی سیدھے راستے پر رہے, اور جو ان آزمائشوں میں ڈھٹک کے رہ گیا اور جو ہے منافقت اختیار کر گیا یا تو واپس ہی کفار کی طرف پلٹ گیا, تو ظاہر بات ہے کافر تو غلط راستے پہ ہی رہے. کذالک یضرب اللہ للناس امثالہم, اللہ تعالیٰ اسی طرح لوگوں کو ان کے حالات بیان فرماتا ہے, ان کی اس طریقے سے مثالیں بیان فرماتا ہے کہ اللہ نے یہ کام کرنا تھا, اللہ تعالیٰ کو دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی کرنا تھا, اگر یہ آزمائشیں نہ ہو تو پتا کیسے چلے گا کہ کون صاحب ایمان اور کون جھوٹ موٹ کا مومن ہے. فَإِذَا لَقِيتُمُ الَّذِينَ كَفَرُوا فَضَرْبَ الرِّقَابِ, سو جب تمہاری مٹھ بھیڑ ہو کفار سے, جب تمہارا ایک مقابلہ ہو جائے کہ اب تلوار تلوار سے ٹکرائے گی, اب میدان جنگ میں آنا ہوگا, تو اس کا کیا انداز ہے؟ فَضَرْبَ الرِّقَابِ, تو پہلا حکم تو یہ ہے کہ ان کو قتل کرو, ان کی گردنیں مارو, ان پر حملہ آور ہو جاؤ, گردنیں اڑاؤ ان کی, قتل کرو. حَتَّى إِذَا أَثْخَنْتُمُوهُمْ فَشُدُّوا الْوَثَاقَ, یہاں تک کہ جب تک تم پورے طریقے سے خون ریزی نہ کر چکو, یعنی ان کے کفر کے غلبے کو ختم نہ کر چکو, جب تک اس کفر کے باطل نظام کو کچل نہ دو, پورے طریقے سے جب تک ان کی طاقت ختم نہ ہو چکے تب تک ان کو مارو, خون ریزی کرو. فَشُدُّوا الْوَثَاقَ, اور پھر قیدی بن
بنا لو ان کو جو ہے اسیر کر لو خوب مضبوطی سے باندھ لو. فَإِمَّا مَنَّمْ بَعْدُ وَإِمَّا فِدَاءً, تو جب خوب مضبوطی سے تم باندھ لو پھر اس کے بعد یا تو معاوضہ دے کر چھوڑ دو یا تو معاوضہ نہ بھی دے کر چھوڑ دو, احسان کی روش پر چھوڑ دو. فدیہ لو تو بھی چھوڑ سکتے ہو, فدیہ نہ لو تب بھی چھوڑ سکتے ہو. حَتَّى تَزَعَ الْحَرْبُ أَوْزَارَهَا, جب تک کہ لڑنے والے اپنے ہتھیار پورے طریقے سے پھینک نہ دیں, یعنی جب تک جنگ پورے طریقے سے ختم نہ ہو جائے, جنگ اپنی ہتھیار نہ ڈال دے. ذَلِكَ وَلَوْ يَشَاءُ اللَّهُ لَانْتَصَرَ مِنْهُمْ, یہ حکم تو تھا اللہ کا, وَلَوْ يَشَاءُ اللَّهُ لَانْتَصَرَ مِنْهُمْ, اگر اللہ چاہتا تو ان سے انتقام لے لیتا, اگر اللہ چاہتا تو سب کو ہی خود بخود ہی ختم کر دیتا, لیکن اللہ نے تو تمہارے صبر کا امتحان لیا, موقع دیا, آزمائش کری تمہاری. اللہ جانتا ہے کہ کون جو ہے صاحب ایمان ہے کون صاحب ایمان نہیں ہے, اللہ کو تو معلوم ہے. لَانْتَصَرَ مِنْهُمْ وَلَٰكِنْ لِيَبْلُوَ بَعْضَكُمْ لِبَعْضٍ, اگر اللہ چاہتا تو ان سے خود ہی انتقام لے لیتا ان مشرکین سے, لیکن تاکہ تم میں سے ایک کا دوسرے کے ذریعے سے امتحان کرنا اصل مقصود تھا. اللہ جانچتا ہے بعض کو بعض کے ذریعے. والذین قتلوا فی سبیل اللہ فلن یضل اعمالہم, اور جو لوگ اللہ کی راہ میں مارے جاتے ہیں اللہ ان کے اعمال کو ہرگز ضائع نہیں کرے گا, وہ تو شہادت کے مقام تک پہنچا دے گا. سیہدیہم ویصلح بالہم, اللہ تعالیٰ ان کو منزل مقصود تک پہنچائے گا اور ان کی حالتوں کو بھی درست کر دے گا. ویدخلہم الجنۃ عرفہا لہم, اور اللہ تعالیٰ ان کو ان باغات میں لے جائے گا جن کا احوال ان کو پہلے سے ظاہر کر چکا ہے. یا ایھا الذین آمنو, اے اہل ایمان, اے ایمان والوں, ان تنصر اللہ ینصرکم, اگر تم اللہ کی مدد کرو گے تو اللہ تمہاری مدد کرے گا. ویثبت اقدامکم, اور تمہارے قدموں کو جمع دے گا. بہت اہم قانون ہے, یعنی تم اگر اللہ کے دشمنوں سے دوستیاں رکھو گے, ان کی وفاداریوں کے دم بھرو گے, ان کو اپنا سرپرست اور حمایتی اور مددگار سمجھو گے, اور پھر تم اللہ سے دعائیں مانگو گے, تو یہ کیسے ممکن ہے؟ والذین کفروا فتعسل لهم وضل اعمالهم, اور جو لوگ کافر ہیں ان کے لیے تباہی ہے, ان کے لیے ٹھوکرے ہی ٹھوکرے ہیں. وضل اعمالهم, اور ان کا کوئی حاصل نہیں ہے, ان کے اعمال اللہ تعالیٰ کل عدم کر دے گا, ان کے اعمال کی کوئی جڑ بنیاد نہیں ہے. ذالک بانہم کرہوا ما انزل اللہ فاحبط اعمالهم, یہ اس وجہ سے ہوا کہ انہوں نے اللہ کے اتارے ہوئے احکام کو ناپسند کرا, اللہ تعالیٰ کی بھیجی ہوئی شریعت کو ناپسند کرا. فاحبط اعمالهم, سو اللہ نے بھی ان کے تمام اعمال کو حبط کر دیا, عکارت کر دیا, سارے نیک اعمال کو اللہ تعالیٰ نے ضائع کر دیا. آخر ایسے کفار بھی ہوں گے ان میں جو وہاں پر حاجیوں کو کھانا کھلاتے ہوں گے, حاجیوں کو پانی پلاتے ہوں گے, وہ تو ہم پڑھ چکے. اجعلتم سقایۃ الحاج فی العمارہ, اللہ کے نازل کیے ہوئے قرآن کو اگر تم ناپسند کر رہے ہو اور پھر تم اپنے نیک اعمال کیے جا رہے ہو, تو اللہ تعالیٰ کے یہاں ایسے کوئی نیک اعمال کی کوئی جڑ بنیاد نہیں ہے. افلم یسیروا فی الارض, تو کیا ان لوگوں نے زمین میں چل پھر کر نہیں دیکھا؟ فینظروا کیف کان عاقبۃ الذین من قبلہم, کیا انہوں نے نہیں دیکھا کہ جو لوگ ان سے پہلے ہوئے گزرے تھے, بڑی بڑی قومیں ان سے پہلے گزری تھیں, ان کا ہم نے کیا حشر کرا, کیا انجام کیا ان کے ساتھ؟ دمر اللہ علیہم, اللہ تعالیٰ نے ان پر کیسی تباہی ڈالی. وللکافرین امثالھا, اور ان کافروں کے لیے بھی اسی قسم کے معاملات انقریب ہونے والے ہیں. یعنی یہ بڑی بڑی قوموں کو ہم نے نہیں چھوڑا, تو یہ قریش, مکہ کے چند لوگ, یہ ہمارے نزدیک کیا اہمیت کے حامل ہوں گے؟ ذالک بان اللہ مولا الذین آمنوا, اور یہ اس وجہ سے ہوا کہ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کا کارساز ہے, دوست ہے, ولی ہے, پشت پناہ ہے, تم ایمان تو لاؤ اس پر. وان الکافرین لا مولا لہم, اور کافروں کا تو کوئی کارساز, دوست, ولی, حمایتی ہے ہی نہیں. یہی وہ آیت ہے, آیت نمبر 11, جہاں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنگ احد میں وہ نعرہ بلند کیا تھا, جب شکست ہو گئی تھی جنگ احد میں اور سارے کے سارے جو اہل ایمان ہیں وہ اس پہاڑ پر چڑھ کر اپنی جان بچانے میں کامیاب ہوئے, تو جو دامن میں سرے میں لوگ کھڑے ہوئے تھے اس وقت تو ایمان نہیں لائے تھے, حضرت ابو سفیان, حضرت خالد ابن ولید, انہوں نے وہاں نعرہ لگا دیا کہ ہمارے لیے تو عزہ جیسی دیوی ہے جس نے ہماری مدد کری ہے اور ہم جو ہے وہ کامیاب ہو گئے ہیں, تمہارے لیے عزہ ہے ہی نہیں, تمہارے لیے کون سا خدا ہے؟ تو وہاں پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اہل ایمان کو ابھارا اور انہوں نے فرمایا کہ تم لوگ یہ نعرہ لگاؤ, اللہ مولانا ولا مولا لکم, اللہ ہمارا مولا ہے اور تمہارا کوئی مولا نہیں ہے. اسی لیے دیکھیں یہاں پر وہی آیت ہے, ذالک بان اللہ مولا الذین آمنوا, یہ اس وجہ سے ہوا کہ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کا کارساز, دوست, ولی, حمایتی ہے. وان الکافرین لا مولا لہم, کافروں کا کوئی کارساز نہیں. ان اللہ یدخل الذین آمنوا وعملوا الصالحات, یقینا اللہ تعالیٰ داخل فرمائے گا اہل ایمان کو اور ان اہل ایمان کو جنہوں نے اچھے نیک اعمال کیے, جنات تجری من تحتها الانہار, ان باغات میں جن کے نیچے ندیاں بہ رہی ہیں, ریزیڈینشل گارڈنز ہیں ان کے درمیان, ان کے نیچے. والذین کفروا یتمتعون ویاکلون کما تاکل الانعام, اور جو لوگ کافر ہیں وہ تو عیش کر رہے ہیں, وہ تو اسی دنیا میں کھا رہے ہیں, ہم نے بھی کھانے پینے پہ چھوڑا ہوا ہے ان کو. کما تاکل الانعام, وہ اس طریقے سے کھا رہے ہیں جیسے حیوان
حیوانات کھاتے ہیں، چوپائے کھاتے ہیں، وَالنَّارُ مَسْوَلَّهُمْ، اور جہنم ہی ان کا انقریب آخر ٹھکانہ تو ان کا جہنم ہی ہے، اسی میں وہ رہیں گے، اسی میں ہمیشہ ذلت کی نگاہوں میں پڑے رہیں گے۔ وَكَأَيِّن مِّن قَرْيَةٍ هِيَ أَشَدُّ قُوَّةً مِّن قَرْيَتِكَ الَّتِي أَخْرَجَتْ، اور اے نبی بہت سی بستیاں ایسی تھیں جو قوت میں آپ کی اس بستی سے، قریش سے بڑی ہوئی تھیں، جس کے رہنے والوں نے آپ کو اب گھر سے بے گھر کر دیا ہے، آپ کو ہجرت پر مجبور کر دیا ہے۔ ان لوگوں کو کیا یہ نظر نہیں آ رہا کہ اس قریش سے پہلے ہم نے کتنی ایسی بستیاں تھیں جن کو آباد کیا ہوا تھا، جو قوت میں ان قریش سے بھی زیادہ تھیں، مکے سے بڑے بڑے جو ہے وہ قوت اور طاقتور والی قومیں آباد تھیں، کیا ہم نے ان کو ہلاک نہیں کرا؟ یہ لوگ اب آپ کو جو ہے ہجرت کرنے پر مجبور کر رہے ہیں، آپ کو اپنے گھر سے نکال رہے ہیں، اہل ایمان کو ٹارچر کر رہے ہیں، کیا یہ بھول گئے ہیں پرانی قوموں کا حشر؟ اہلکناہم فلا ناصر لہم، کہ ہم نے ان کو ہلاک کیا سو ان کا بھی تو کوئی مددگار نہیں ہوا، ان کا کوئی حمایتی نہیں ہوا، اللہ کے مقابلے میں کوئی بچانے والا نہیں ہوا۔ فمن کان علی بینۃ من ربہ، تو بھلا وہ شخص جو کہ اپنے اللہ کی طرف سے بینہ پر ہے، جو اپنے پروردگار کی طرف سے ایک واضح سیدھے راستے پر ہے، اس کی سیرت نیک ہے، پھر اللہ کی عطا کردہ ہدایت پر وہ قائم دائم ہے، کیا برابر ہو جائے گا اس شخص کے؟ کمن زین لہ سوء عملہ، کہ وہ شخص اس کی طرح ہو جائے گا جس شخص کے آگے ان کی بد اعمالیوں کو، گندے اعمال کو مستحسن بنایا ہوا ہے، مستحسن کر دیا گیا ہے، اپنے برے اعمال کو وہ اچھا سمجھ رہا ہے کہ میری تہذیب، میرا کلچر، میرا مثالی تمدن، تو کیا یہ دونوں بھرا برابر ہو سکتے ہیں؟ ایک وہ شخص ہے جو بینہ پر ہے، وہ تو ظاہر بات ہے کامیاب ہوگا، اور جو دوسرا ہے جو خواہشات کی پیروی کر رہا ہے وہ تو ناکام ہوگا۔ وَاتَّبَعُوا أَهْوَاهُمْ، جو اپنی نفسانی خواہشوں پر چل رہا ہے۔ مثل الجنت التي وعد المتقون، مثال اس جنت کی جس کا وعدہ کیا گیا ہے متقیوں سے، اس کی مثال دیکھیں اللہ تعالیٰ نے کتنی عظیم آیات میں بتایا ہے۔ ہم تو ہمیشہ پڑھتے رہتے ہیں نا کہ جنت میں ہمیں شرابیں اور یہ ساری چیزیں انشاءاللہ میسر ہوں گی، یہاں دیکھیں شراب کیسی ہوگی۔ فیہا انہار من ماء غیر آسن، اس میں بہت سی ایسی نہریں ہیں جس کے پانی جو ہیں وہ خوشگوار ہیں، اس میں بدبو نہیں ہے، وہ خوش ذائقہ ہیں، ایسے پانی ہیں جس میں ذرہ بھر غیر آسن کوئی تغیر نہیں ہے، کوئی تبدیلی نہیں ہے، وہ صاف شفاف پانی ہے، پانیوں کی نہریں ہیں۔ وانہار من لبن لم یتغیر طعمہ، جس میں ذرہ بھر کوئی تغیر نہیں ہے، اور بہت سی نہریں تو ایسی ہیں جو دودھ کی ہیں، جن کا ذائقہ تو ایک دم ذرہ بھر بدلے گا بھی نہیں، ایک دم خوش آئین ذائقہ ہوگا۔ وانہار من خمر اللذۃ للشاربین، اور بہت سی نہریں ایسی ہیں جو کہ شراب کی ہیں، جو کہ پینے والوں کو بہت لذیذ، بہت مرغوب اور بہت خوش آئین معلوم ہوں گی۔ وانہار من عسل مصفی، اور بہت سی نہریں ایسی بھی ہیں جو کہ شہد کی طرح بالکل پاک صاف ہوں گی۔ ولہم فیہا من کل ثمرات، اور اس کے باوجود اور بھی بہت سے میوے ہوں گے، ہر قسم کے پھل پھول ہوں گے، یہ ساری چیزیں ہوں گی ان کے درمیان، میوے ہوں گے، پھل کھانے کو ہوں گے، اور سب سے بڑی بات وہ مغفرۃ من ربہم، ان کے رب کی طرف سے بخشش ہوگی، ان کے رب کی طرف سے ان کا اعزاز ہوگا، اکرام ہوگا۔ اب بھلا یہ شخص جس کو اتنی ساری نعمتیں اور لذتیں مل رہی ہیں، کمن ہوا خالد فی النار، کیا اس شخص کے برابر ہو جائے گا جو کہ دوزخ میں رہے گا؟ وسقو مان حمیما، اور وہاں اس کی مہمان نوازی ہوگی کھولتے ہوئے پانی سے جو اس کو پینے کو دیا جائے گا۔ فقط طعامہم، اور وہ کھولتا ہوا پانی اس کی انتڑیوں کو کاٹ دے گا، ان کے انٹسٹینز کو رپچر کر دے گا۔ بھلا کیا یہ دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ کبھی نہیں ہو سکتے۔ ومنہم من یستمع الیک، اب دیکھیں منافقوں کا ذکر آ رہا ہے کہ اے نبی جب یہ آپ کی محفل میں بیٹھتے ہیں، کچھ ایسے آدمی ہیں جو منافق ہیں، جب آپ کی طرف آتے ہیں اور جن کے دلوں میں روگ ہوتا ہے، منافقت ہوتی ہے، جب وہ آپ کے پاس آتے ہیں، یستمع الیک، تو وہ تو بڑا غور سے ایک دم سنتے ہیں آپ کی بات، دل لگا کر، کان لگا کر، بڑے دل جمعی سے سنتے ہیں۔ حتی اذا خرجوا من عندک، یہاں تک کہ جب وہ لوگ آپ کے پاس سے نکل جاتے ہیں، دوسری جگہ چلے آتے ہیں، قالوا للذین اوتوا العلم ماذا قال آنفا، تو دوسرے اہل علم لوگوں سے کہتے ہیں کہ یہ ابھی حضرت محمد مصطفیٰ نے یہ اب کیا، یہ نئی بات کیا کری ہے، یعنی اس سے ان کی منافقت میں بھی یوں سمجھیے کہ اضافہ ہو رہا ہے۔ اولو العلم کے پاس جاتے ہیں، یعنی اہل ایمان جن کو اللہ نے فہم دیا ہوا ہے، ان سے پوچھتے ہیں کہ یہ جو آج حضور نے نئی بات کہی ہے، یہ سمجھ نہیں آئی، یا پھر یہ اہل کتاب سے پوچھتے ہیں جن کو علم دیا گیا تھا، جن کو تورات انجیل دی گئی تھی، یعنی جو نئی بات آ رہی ہے یہ کیا معاملہ کیا ہے، کوئی اقدام کا معاملہ ہے، کوئی جنگ کا مرحلہ ہے، کیا نکلنا ہے، کیا قریش کا پیچھا کرنا ہے، یہ نئی باتیں کیا کر رہے ہیں یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ حتی اذا خرجوا من عندک قالوا للذین اوتوا العلم ماذا قال آنفا، یہ نئی بات کیا ہے؟ اولئک الذین طبع اللہ علی قلوبہم، یہ وہ لوگ ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں پر مہر لگا دی ہے۔ واتبعوا اہواءہم، اور یہ لوگ اپنی نفسانی خواہشات کی پیروی کر رہے ہیں، ان کے دلوں میں روگ ہے، ان کی آخری جو یعنی یہ جو ہچکچاہٹ ہے ان کی، یہ اصل میں ان منافقت کی دلیل ہے، ان کے دلوں میں جو روگ ہے، ایک یوں سمجھیے مذبذبین بین ذلک، نہ ادھر جاتے ہیں ایمان والوں کی طرف، نہ یہاں قریش والوں کی طرف کفار کی طرف آتے ہیں، بلکہ بیچ میں ہیں یہ لوگ، ان کی نفسانی خواہشات ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے بھی ان کے دلوں پر مہر
لگا دی اور وہ پیروی اگر کسی کر بھی رہے ہیں کسی چیز کی تو اہواہم وہ اپنی نفسانی خواہشات کے پیچھے لگے ہوئے ہیں. والذین اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم, اور جو لوگ سیدھی راہ پر چلتے ہیں اللہ نے ان کو اور زیادہ ہدایت میں ترقی دیتا ہے, اضافہ کرتا ہے اللہ تعالیٰ ان کی ہدایت میں. وآتاهم تقواهم, اور ان کو تقوی کی بھی توفیق دیتا ہے. یعنی آج میں اور آپ ہم سارے کے سارے فیصلہ کر دیں کہ اللہ کے اس کلام کے مطابق اپنی زندگی گزارنی ہے, اس کو اپنا امام, اس کو اپنا دوست, اس کو اپنا رہبر, اس کو اپنی گائیڈنس سمجھنا ہے, تو اللہ تعالیٰ ہماری اسی ہدایت میں مزید اضافہ کرے گا. فَهَلْ يَنظُرُونَ إِلَّا السَّاعَةَ, تو بھلا کس چیز کا یہ انتظار کر رہے ہیں, قیامت کے منتظر ہیں, ان تأتیہم بغتہ, کہ وہ اچانک ان پر دفتن آ جائے گی, کیا اس کے اوپر لگے ہوئے ہیں کیا یہ لوگ, کیا ان کو ابھی تک اندازہ نہیں ہو رہا ہماری پکڑ کا, قیامت جو کہ سب سے بڑی نشانی ہے کیا اس کا انتظار کر رہے ہیں, اس کے پیچھے لگے ہوئے ہیں جو کہ اچانک آ جائے گی. فقط جا اشراتھا, حالانکہ اس کی علامتیں تو ظاہر ہو چکی ہیں. فانا لهم اذا جاءتهم ذكراهم, تو جب قیامت ان کے سامنے اچانک آ جائے گی تو اس وقت ان کو سمجھنا کیا فائدہ مند ہوگا, کوئی فائدہ ہوگا ان کا جب قیامت ہی آ جائے گی. فاعلم انه لا اله الا الله, تو اس بات کا یقین رکھو کہ اللہ کے علاوہ اور کوئی قابل عبادت نہیں ہے. واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات, اور آپ اے نبی اپنی خطا کی معافی مانگتے رہیے, اور سب مسلمان مردوں سے بھی اور سب مسلمان عورتوں سے بھی, وہ بھی اپنی معافی مانگتے رہیں, خطا کی معافی مانگتے رہیں. اب دیکھیں یہ بڑی اہم آیت ہے, کیونکہ یہاں خطاب جو ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہو رہا ہے, اور حضور کی وساقت سے تمام امت سے ہو رہا ہے. واللہ یعلم متقلبکم ومثواکم, اور اللہ تعالیٰ تمہاری چلنے پھرنے اور رہنے کی خبریں جانتا ہے, اور وہ وہاں تک کی خبریں جانتا ہے تم کو جہاں فائنل اسٹیج تک اس نے پہنچانا ہے, یعنی جنت تک اللہ تعالیٰ انشاءاللہ تم کو پہنچائے گا, تو تمہارا جو فائنل ریزیڈنٹ ہے, ریزیڈینشیل ایڈریس ہے, وہ بھی اس کو معلوم ہے. وَيَقُولُ الَّذِينَ آمَنُوا لَوْلَا نُزِّلَتْ سُورَةٌ, اب یہ بھی آیت بہت اہم ہے, لفظی ترجمہ تو یہ ہے کہ اور جو لوگ ایمان والے ہیں وہ کہتے ہیں کہ کیوں نئی سورت نازل نہیں ہوتی. کیا مطلب اس کا؟ اس کا مطلب یہ ہے دوستوں کہ اصل میں, اب میں آپ کو شروع سے بات سمجھاتا ہوں تب سمجھ آئے گی, کہ جب ہجرت ہوئی تھی تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو پہلا اقدام لیا ہے وہ تو آپ کو معلوم ہے, چھوٹے چھوٹے انہوں نے دستے بھیجنا شروع کرے مکے کی طرف. ابھی تک کوئی قتال کا بظاہر حکم نہیں تھا, ایک اذن کے ذمن میں تو تھا, اذن للذین یقاتلون بانہم ظلموا, کہ ہم جو ہے اب اجازت دے رہے ہیں کہ تم ان کو جو ہے وہ اپنا بدلہ نکالو ان سے جنہوں نے تمہارے اوپر ظلم کرا, قتال کرو. لیکن اس سورہ مبارک کے بارے میں بھی اختلاف ہے, سورہ حج میں یہ آیت آئی ہے کہ یہ مکی سورت تھی یا مدنی, تو ابھی تک بظاہر کوئی قتال کا حکم نہیں تھا. لیکن یہ اچھے طریقے سے سمجھ لیجئے کہ حضور نے پھر خبریں لینا شروع کری مکے کی, جس کو ہم لوگ کہتے ہیں پولیٹیکل آئزولیشن آف مکہ. پہلے چھوٹی چھوٹی جو ہے وہ چھاپے مار دستے بھیجے کہ ان قریش کی خبریں ہمیں پہنچاؤ کہ وہ کیا اقدام لے سکتے ہیں, ہمیں تیار رہنا چاہیے. یہ انقلاب محمدی کا عظیم ترین باب ہے کہ پہلے آپ نے, حضور نے پولیٹیکل آئزولیشن آف مکہ کری, اور پھر تو مہم تو اس کے بعد شروع ہوئی ہے. آپ کو معلوم ہے کل مہم جو ہے وہ ٹوٹل ملا کر 8 مہم ہیں بدر سے پہلے. ہمارے ذہن میں یہ رہتا ہے پہلی جو جنگ لڑی گئی ہے وہ جنگ بدر ہے, یوم فرقان وہی ہے, بالکل وہی ہے, لیکن اس سے پہلے بھی 8 مہم لڑی گئی ہیں, جن میں 4 میں خود حضور نے شرکت فرمائی ہے, اس لیے ان کو غزوات کہا جاتا ہے. بقیہ 4 میں حضور نے دوسرے مسلمانوں کو بھیجا, وہ 4 سرایا کہلاتی ہیں. لیکن پہلے جو ہے آپ یہ اچھے طریقے سے سمجھ لیجئے کہ قریش کی طرف سے کوئی اقدام نہیں ہوا تھا, پہلے اقدام یہاں اہل ایمان کی طرف سے ہوا ہے. اور دوسری چیز آپ نے کیا کری, دوسرا حکم آپ نے یہ کرا کہ قبیلوں سے پھر معاہدے لینا شروع کر دیا, یہود نصارہ آپس میں بھائی بھائی بنا دیے گئے کہ اگر مدینے پر حملہ ہوگا تو سب مل کر مدینے کا دفاع کریں گے. اب ظاہر بات ہے اس میں کچھ قبیلوں نے تسلیم کیا کہ ہم آپ کی مدد کریں گے, کچھ قبیلوں نے انکار کرا, اور کچھ قبیلے نیوٹرل ہو گئے کہ نہ ہم آپ کا ساتھ دیں گے نہ ان قریش کا سردار دیں گے, قریش کے سرداروں کا ساتھ دیں گے. اب اس سے بھی گویا کہ وہ جو زون آف پولیٹیکل انفلوئنس تھا مکے کا وہ بھی کم ہو رہا تھا. اب یہ چیزیں حضور نے کری ہیں ہجرت کے بعد. جو بھی مکے والوں نے کیا, اہل ایمان کو ستایا, ٹارچر کیا, پرزیکیوٹ کیا, ان کو اپنے گھروں سے نکالا, وہ تو الگ شے ہے ہی, لیکن ہجرت کے بعد مکے والوں کی طرف سے کوئی اقدام ثابت نہیں ہوا ہے, کوئی اقدام ثابت نہیں ہوا ہے. یہ اقدام تو خود حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اہل ایمان نے شروع کرا ہے. اس کی وجہ سب سے بڑی یہ ہے کہ بعض اوقات اگر کفر کے مقابلے میں آپ پہلے اقدام نہ کریں تو اس طریقے سے تو آپ نے ایک طریقے سے کفر کو بڑھاوا دیا نا. اگر اقدام پہلے تھا حضور کی ذات سیرت سے تو یہ ایک دم صحیح فیصلہ تھا, بالکل صحیح فیصلہ تھا, اس میں اور آپ کیا ججمنٹ کریں, بالکل صحیح فیصلہ تھا. لیکن یہ ساری چیزیں حضور نے کری ہیں ہجرت کے بعد. اب یہ جب ہجرت کے بعد کری تو یہ منافق جو ہے وہ برس پڑے کہ بھائی اللہ تعالیٰ کی طرف سے تو کوئی ابھی واضح صورت آئی نہیں ہے, واضح کوئی حکم آیا ہی نہیں ہے. جن کے دلوں میں نفاق تھا, منافقت تھی, انہوں نے کیا بولا, انہوں نے یہ بولا لولا انزلت, کہ کیوں نہیں لولا نزلت سورہ, کیوں نہیں اترتی کوئی نئی صورت. جن کے دلوں میں ایمان, مطلب یہاں تو لفظ ہے وَيَقُولُ الَّذِينَ آمَنُوا, ظاہر بات ہے پورے قرآن مجید میں منافقین کا لفظ جو ہے الگ سے کم آیا ہے, تو یہ بھی ایمان تو
لاتے تھے حضور پر، اللہ پر ایمان لاتے تھے لیکن منافقت تھی، انہی کو ایڈریس کر کے بتایا جا رہا ہے کہ انہوں نے پھر بولا لولا نزلت سورہ، کہ کیوں نہیں نازل ہوتی کوئی نئی سورت، اللہ کا حکم آئے کہ اللہ نے حکم دیا ہے کہ قتال کرو، ان سے جنگ لڑو قریش سے۔ یہ تو ہمیں معلوم ہو رہا ہے کہ حضور نے خود ہی جو ہے ذاتی اقدام کرنا شروع کر دیا گیا ہے۔ اور دیکھیں یہاں پہ لفظ کیا ہے، فائزہ انزلت سورت محکمت وذکر فیہا القتال، قتال کا لفظ آ گیا، اسی وجہ سے اس سورہ مبارک کو سورہ قتال بھی کہتے ہیں۔ اب اللہ تعالیٰ نے کیا اس پر جواب دیا، فائزہ انزلت سورہ، جس وقت اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی سورت نازل ہو گئی، محکمہ محکم سورت، واضح مضمون بھری سورت، اور جس میں وذکر فیہا القتال، یہ حکم تھا کہ جہاد کرو، جہاد کا بھی ذکر اس سے معلوم ہوتا ہے، قتال فی سبیل اللہ کرو، رأیت الذین فی قلوبہم مرض ینظرون الیک نظر المغشی علیہ من الموت، تب اے نبی آپ ان کو دیکھیں گے کہ ان کے دل جو ہیں، جن کے دلوں میں نفاق تھا، مرض تھا، جن کے دلوں میں ایمان نہیں تھا ظاہری، صرف ظاہری ایمان تھا، اندر کیفیت میں ایمان نہیں تھا، ینظرون الیک نظر المغشی، تو اے نبی آپ ان کو دیکھیں گے کہ وہ آپ کی طرف اس طریقے سے دیکھتے ہیں، المغشی علیہ من الموت، کہ ان پر جیسے کہ موت کی غشی تاری ہو گئی ہے، موت کی بے ہوشی تاری ہو گئی ہے، رنگ اڑ گیا ہے کہ اب جہاد کے لیے نکلنا ہے، قتال فی سبیل اللہ کے لیے نکلنا ہے، فاولا لہم، تو ان کی یہ کمبختی آنے والی ہے، طاعت وقول معروف۔ اب ظاہر بات ہے ایمان تو وہ لے آئے تھے، حضور پر ایمان تو لائے تھے، اب اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک آخری آپشن بھی آ رہا ہے کہ دیکھو اب ایمان لے آئے ہو، اگر دعویٰ کر رہے ہو ایمان کا تو تمہیں اطاعت بھی کرنی پڑے گی، طاعتن، اطاعت اب تمہیں کرنی پڑے گی، یعنی اللہ تعالیٰ کے نبی بتا رہے ہیں اب جنگ اور جہاد فی سبیل اللہ کے لیے نکلنا ہے تو تمہیں اس کی اطاعت کو لبیک کہنا ہوگا، وقول معروف، اور ہاں مشورے دے دو، اپنے مشورے دو، مشورے کے بعد کوئی بات تمہارے اندر طے ہو جائے ٹھیک ہے، مشورے سے تو ہم نہیں روک رہے کہ تمہارا یہ مشورہ ہے کہ اس طرح اقدام کرنا چاہیے اس طرح، لیکن پیروی تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کرنی ہے نا، فائزہ اعظم الامر، پھر جب سارا کام تیار ہو جائے، فیصلہ پختہ ہو جائے، بات طے ہو جائے، کسی فیصلے پہ تمہارا دل ٹھک جائے، فلو صدق اللہ لکان خیر لہم، تو ظاہر بات ہے یہ لوگ اللہ سے سچے رہتے ہیں تو ان کے لیے بہت بہتر ہوگا، یہی ان کے لیے خیر و عافیت کا موجب بنے گا، فہل عصیتم، اور اگر تم کنارہ کش ہو جاؤ، ان تولیتم، اور تم منہ پھیر لو، ان تفسدوا فی الارض، تو زمین میں تو بڑا فساد مچ جائے گا، وتقطعوا ارحامکم، اور آپس میں رشتہ داری جو رشتے ہیں وہ تو قطع ہو جائیں گے، قطع قرابت کر دیے جائے گی، اولئک الذین لعنہم اللہ، یہ وہ لوگ ہیں جن پر اللہ تعالیٰ نے لعنت فرمائی ہے، اپنی رحمت سے ان کو دور رکھا ہے، فصمہم واعمى ابصارہم، پھر ان کو بہرا بھی کر دیا اور ان کی آنکھوں کو بھی اندھا کر دیا ہے، اب ان کو نظر نہیں آئیں گی چیزیں، افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها، تو بھلا کیا یہ لوگ قرآن مجید پر غور نہیں کرتے، یا ان کے دلوں پر قفل لگے ہوئے ہیں، تالے لگے ہوئے ہیں کہ ان کے دلوں پر قرآن مجید پر غور نہیں کرتے ہیں آپ لوگ، ہم سارے کے سارے، ان الذین ارتدوا علی ادبارہم من بعد ما تبین لهم الہدى، بے شک وہ لوگ جو پیٹ دکھا رہے ہیں اور پیٹ دکھا کر ہٹ گئے ہیں، من بعد ما تبین لهم الہدى، اس کے بعد کہ ان کے اوپر واضح راستہ کھل کر ان کو صاف معلوم ہو گیا ہے، الشیطان سول لهم، شیطان نے ان کو چکمہ دے دیا ہے، ان کے اعمال کو مستحسن کر دیا ہے، واملا لهم، اور ان کو دور دور کی سوجیاں سمجھائی ہوئی ہیں، دنیا کے لمبے لمبے نقشے پلاننگز بنائی ہوئی ہے، قرآن مجید میں غور نہیں کر رہے، لمبے لمبے پلاننگز بنائی ہوئی ہیں، ذالک بانہم قالوا للذین کرہوا ما نزل اللہ، یہ اس وجہ سے ہوا کہ لوگوں نے ایسے لوگوں سے، ان لوگوں نے ایسے لوگوں سے جو کہ خدا کے اتارے ہوئے احکام کو ناپسند کرتے ہیں، سنوتیعکم فی بعض الامر، ان سے یہ کہا کہ ہم بعض باتوں کا آپ سے کہنا مان لیں گے آپ کا، یعنی کون ایسے لوگ ہیں جو کہ اللہ کے احکامات کو ناپسند کر رہے ہیں، کون ہیں، یہ تو یہود تھے، قریش تھے، لیکن یہ منافق جو تھے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے اگرچہ ہم محمد پر ایمان تو لے آئے ہیں، صحیح ہے، بات تو ان کی ماننی پڑے گی ہم کو کسی طرح، لیکن کچھ چیزوں میں جو اہل کتاب ہیں، یہود و نصارہ ہیں، ہم آپ کی بات بھی مانیں گے، آپ کا حکم بھی مانیں گے، آپ یہ نہ سمجھیں کہ ہم آپ سے رشتہ قطع کر رہے ہیں، تعلق توڑ رہے ہیں، نہیں، منافق تو یہی ہوتا ہے، مذبذبین بین ذلک، پیٹ پھیرتا رہتا ہے اور وہ بیچ میں ہی لٹکا ہوا ہوتا ہے، واللہ یعلم اسرارہم، اور اللہ تعالیٰ ان کی خفیہ باتوں تک کو خوب جانتا ہے، فکیف اذا توفتہم الملائکۃ یضربون وجوہہم وادبارہم، سو ان کا کیا حال ہوگا جب تم دیکھو گے کہ فرشتے ان کی جانوں کو قبض کرتے ہیں اور ان کے منہوں پر اور ان کی پشتوں پر ضرب لگاتے ہیں، پیٹوں پر مارتے ہیں، کیا حال ہوتا ہوگا ان کا اس منافقت کی بنا پر، ذالک بانہم
اتبعوا ما اسخط اللہ، یہ اس وجہ سے ہوا کہ جو راستہ اللہ نے دکھایا، جو طریقہ خدا کا تھا، اس سے ان لوگ نے ناراضگی کری، خدا کی ناراضی کا موجب بنے یہ لوگ، وہ اسی پر چلے، اسی گھٹیا راستے پر چلے جو اللہ کی طرف سے ناپسندیدہ تھا، کفار کے راستے پر چلے۔ وکرہوا رضوانہ، اور اس کی رضا سے انہوں نے نفرت برتی، اللہ کی رضا جوئی سے انہوں نے دل چرایا، فاحبط اعمالہم، تو ان لوگ کے بھی سارے اعمال آجم حبت کر دیں گے، تباہ و برباد کر دیں گے۔ ام حسب الذین فی قلوبہم مرض، جن لوگوں کے دلوں میں مرض تھا، روگ تھا، کفر تھا، نفاق تھا، کیا لوگ یہ خیال کر رہے ہیں، یہ لوگ یہ سوچ رہے ہیں، اللہ یخرج اللہ ازغانہم، کہ اللہ تعالیٰ کبھی ان کی اس دلی عادتوں کو ظاہر نہیں کرے گا، کہ اللہ تعالیٰ ان کے نفاق کے پردے کو چاک نہیں کرے گا، ان کے اندر نفاق کی جو بیماریاں ہیں، کیا وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ ان کی نفاق کا پردہ چاک نہیں ہوگا؟ ولو، حالانکہ اللہ تعالیٰ تو کر دے گا۔ ولا یعلمن اللہ المنافقین، اللہ تعالیٰ لازمن ظاہر کر کے رہے گا کون منافق ہے کون مومن ہے۔ ولو نشاء لاریناکہم فلعرفتہم بسیماہم، اور اگر ہم چاہتے تو آپ کا، اے نبی، آپ کو تو ان کا پورا پورا حلیہ بھی بتا دیتے، پورا پورا پتہ بتا دیتے، یہ تک بتا دیتے کہ کون منافق کہاں رہتا ہے، ہمیں تو سب معلوم ہے۔ فلعرفتہم بسیماہم، بلکہ اے نبی، آپ تو ان کو حلیے سے پہچان لیں گے، آپ کو تو اندازہ ہو جائے گا ان کا چہرہ دیکھ کر بھی۔ ظاہر بات ہے جو چہرہ ہے وہ تو انسان کا، انسان کی شخصیت کا ایک عکس ہوتا ہے، کافی صادق الایمان کا چہرہ الگ ہوں گے، کافی منافقین کے چہرے الگ ہوں گے، اے نبی، آپ تو ان کے حلیے ان کے چہروں سے پہچان لیں گے۔ ولتعرفنہم فی لحن القول، اور آپ تو بلکہ چہرے سے بھی زیادہ ان کے بات کرنے کے اسٹائل تک سے پہچان لیں گے، ان کے طرز کلام سے ان کو ضرور پہچان لیں گے، گفتگو میں بھی ظاہر بات ہے آپ وہ ایک دم اسٹریٹ فارورڈ انداز ان کا نہیں پائیں گے، گفتگو میں بھی چاپلوسی ہوگی، بٹرنگ ہوگی، ایک مخلص انسان کی گفتگو اور ہوتی ہے، ایک چاپلوس انسان کی گفتگو اور ہوتی ہے۔ واللہ یعلم اعمالکم، اللہ تعالیٰ تم سب کے اعمال کو جانتا ہے۔ ولنبلونکم حتی نعلم المجاہدین منکم والصابرین، اور ہم ضرور تم سب کی آزمائش کریں گے تاکہ ہم معلوم کر لیں، معلوم سے مراد تو ایک الگ شے ہو جائے گی، تاکہ ہم ظاہر کر دیں، کیونکہ اہل سنت کے نزدیک اللہ تعالیٰ کا علم تو قدیم ہے، اللہ کو معلوم کرنے کی کیا ضرورت ہے، اللہ کو تو سب معلوم ہے پہلے سے ہی، تاکہ ہم ظاہر کر دیں کہ کون مجاہدین ہے، منکم تم میں سے، والصابرین اور کون تم میں سے صابر ہے، ونبلو اخبارکم اور تمہاری ان حالتوں کو بھی ہم اچھے طریقے سے چھانچ پٹک کر لیں، جانچ لیں، چھان پٹک اس کی بھی کر لیں، کیونکہ یہ تو ہمیں کرنا ہی کرنا ہے۔ ان الذین کفروا وصدوا عن سبیل اللہ، بے شک وہ لوگ جو کافر ہوئے اور روکا انہوں نے دوسروں کو بھی اللہ کے راستے سے، خود بھی روکے رہے، دوسروں کو بھی روکا، وشاق الرسول من بعد ما تبین لهم الہدى، اور رسول کی مخالفت پر اڑ گئے، زدم زدہ ہٹ دھرمی پہ اتر آئے، من بعد، اس کے بعد کہ ما تبین لهم الہدى، جبکہ ان کو واسطہ سیدھے ہدایت کا راستہ سمجھا دیا گیا تھا، لن یضر اللہ شیئا، وہ نقصان نہیں پہنچا سکتے اللہ تعالیٰ کو کچھ بھی، وسیحبط اعمالہم، اللہ تعالیٰ ان کوششوں کو مٹا دے گا، ان کے اعمال کو بھی غرق کر دے گا، اعمال ضائع کر دے گا۔ یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول، اے اہل ایمان، اللہ کی اطاعت کرو اور رسول کی اطاعت کرو، ولا تبطلوا اعمالکم، اور اپنے اعمال کو برباد مت کرو، ضائع مت کرو۔ ان الذین کفروا وصدوا عن سبیل اللہ، بے شک وہ لوگ جو کافر ہوئے اور یا تو انہوں نے روکا دوسروں کو اللہ کے راستے سے، یا خود بھی روکے رہے، ثم ماتوا وهم کفار، پھر مر بھی گئے وہ کافر، فلن یغفر اللہ لهم، اللہ تعالیٰ ان کو ہرگز نہیں بخشے گا، کبھی ان کو معاف نہیں کرے گا۔ فلا تهنوا وتدعوا الى السلم، سو اے مسلمانوں، تم ہمت مت ہارو، اور تم صلح کی طرف بھی مت جھکو، صلح کی بات بھی مت کرو، یعنی جب تم کو کہا جا رہا ہے کہ لڑائی اب کرنی ہے، اور تمہارا انداز یہ ہے کہ نہیں نہیں لڑائی اچھی چیز نہیں ہے، نہیں کرنی چاہیے، اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے اب تو سرفروشی کا معاملہ ہے، غیرت کا معاملہ ہے، لہذا گھبراؤ نہیں، انتم الاعلون، تم ہی غالب رہو گے، تم ہی سرخرو رہو گے، تم ہی سب سے ٹاپ پہ رہو گے، واللہ معکم ولن یترکم اعمالکم، اور تمہارے ساتھ، اور اللہ تمہارے ساتھ ہے، اور تمہارے اعمال بھی ہرگز کمی نہیں ہونے دے گا وہ۔ تم اللہ پر ایمان تو لاؤ، تم جب مانتے ہو اللہ کو، اللہ کی رسول کو مانتے ہو، اللہ کی شریعت کو مانتے ہو، اللہ کے قرآن مجید کو مانتے ہو، تو اس پر ایمان بھی تو لاؤ نا۔ انما الحیات الدنیا لعب و لہو، دنیاوی زندگی تو محض ایک لہو و لعب ہے، کھیل کود ہے، اور کیا ہے، 50-60 برس کی انجوائمنٹ ہی ہے نا، اور کیا ہے۔ وَإِن تُؤْمِنُوا وَتَتَّقُوا، اگر تم ایمان رکھو اور تقوی اختیار کرو، يُؤْتِكُمْ أُجُورَكُمْ، اللہ تعالیٰ تمہیں اجر عظیم عطا فرمائے گا، وَلَا يَسْأَلُكُمْ أَمْوَالَكُمْ، اللہ تعالیٰ تم سے کوئی مال تھوڑی طلب کر رہا ہے، اللہ نے کیا زبردستی مال مانگا ہے کہ مجھے دو پیسے۔ إِن يَسْأَلْكُمُوهَا فَيُحْفِكُمْ، اگر تم سے تمہارے مال طلب کرے، پھر انتہا درجے تک تم اسی طلب کرتا ہے، اگر کرنے لگے زبردستی یعنی، فَيُحْفِكُمْ تَبْخَلُوا، تب تو تم بخل کرنے لگو، مال بچا بچا کے لگنے لگو۔
لگو گے. یخرج اذغانکم, اور اللہ تعالیٰ تمہاری ناگواری کو بھی پھر ظاہر کر دے گا. ہا انتم ہا اولائی تدعون لتنفقوا فی سبیل اللہ, تم سے تو اللہ تعالیٰ یہ خواہش کر رہا ہے کہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کے لیے تم کو بلایا جاتا ہے, تمہیں ایک عام اپیل کر کے بلایا جاتا ہے, تمہیں ترغیب دی جاتی ہے, لیکن تمہارا معاملہ یہی ہے کہ تم بخل کرتے ہو. تو اچھے طریقے سے سمجھ لو, فمنکم من یبخل, سو جو شخص تم میں سے بخل کرے گا مال کو بچائے گا, ومن یبخل فانما یبخل عن نفسه, تو جو شخص بخل کرتا ہے وہ تو اپنے لیے ہی بخل کرتا ہے, اپنے لیے ہی وہ گھڑا کھودتا ہے. وہ خود ظاہر بات ہے وہ جو بخل کر رہا ہے وہ خود اپنے انفاق کا جو فائدہ ہے, اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کا جو فائدہ ہے اس کو تو چھوڑ رہا ہے نا, وہ اس سے نہیں ملے گا. اور مال کی محبت جو ہے اس کو گڑھے تک پہنچائے گی. واللہ الغنی وانتم الفقراء, حالانکہ اللہ تعالیٰ تو غنی ہے, محتاج تھوڑی ہے کسی کا, معاذ اللہ. وان تتولوا, اور اگر تم روح گردانی کرو گے تو اچھے طریقے سے سمجھ لو, یستبدل قوما غیرکم, تو اللہ تعالیٰ تم کو ہٹائے گا, دفع دور کرے گا, اور تمہاری جگہ دوسری قوم کو لے کر آ جائے گا. ثم لا یکونوا امثالکم, اور پھر وہ تم جیسے نہیں ہوں گے. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم. صدق اللہ العظیم.